برطانوی اخبار نے انکشاف کیا ہے کہ واشنگٹن کو میاں نواز شریف سے رابطوں کے لیے برطانیہ نے مجبور کیا. مذہبی جماعتوں سے ہمدردی اور قرب کے باعث امریکہ میاں نواز شریف سے بات کرنے سے گریزاں تھا. رپورٹ کے مطابق رواں ہفتے مسلم لیگ نون کے کسی ایک رکن قومی اسمبلی کے مستعفی ہونے کا فیصلہ متوقع ہے. نواز شریف اسی مستعفی ایم این اے کی جگہ انتخاب لڑ کر قومی اسمبلی تک رسائی حاصل کریں گے. یہ تاثر کیا درست ہے یا غلط کہ نواز شریف کو نہیں چاہتے امریکن اور یہ فارمولا کہ جی کاف پیپلز پارٹی ایم کیو لبرل فورسز جو امریکہ اور مشرف، یہ کیا تاثر غلط ہے یا درست ہے نظر کے حساب سے؟ جی یہ غلط ہے تاثر، میں آپ کو بتاؤں ایکچولی اس میں کچھ سچائی بھی ہے اور کچھ اس میں غلط فہمی بھی ہے. جب میاں صاحب پاور میں ہوتے ہیں، جب بھی وہ پاور میں آئے اور وہ دو دفعہ پاور میں آئے سینٹر میں، اور وہ ہمیشہ بڑے پرو امریکہ تھے اور ہمیشہ انہوں نے امریکہ کی بات مانی. آپ کو یہاں تک پتا ہوگا کہ ان کے پریزیڈنٹ مشرف کے اس وقت جنرل مشرف کے جو درمیان اختلافات ہوئے وہ اسی بات کے ہوئے کہ میاں صاحب تو امریکہ چلے گئے اور جا کے وہاں واشنگٹن کی بات مان لی اور حکم دیا کہ کارگل سے اپنی فورسز کو ڈرا کر لی جائے اور فوج کا بہت نقصان ہو گیا کیونکہ وہ اوپن اسکائز کے اندر وہ ریٹریٹ کر رہی تھی اور ہندوستان والے بمباری کر رہے تھے. اور یہی ایک ایک موضوع بنا، ایک پوائنٹ بنا اختلافات کا. تو میاں صاحب جب پاور میں ہوتے ہیں، جیسے کہ زرداری صاحب ہیں آج یا بینظیر بھٹو صاحب سے پہلے، تو یہ سارے پرو امریکہ ہوتے ہیں، مگر جب یہ اپوزیشن میں آ جاتے ہیں. لیکن یہ جو بات تھی انہوں نے ایڈمی دھماکے کیے بلی کلنٹن کے پانچ ٹیلی فون، یہ بھی تو بڑی بات تھی نا کہ اس کو پیسے آفر ہوئے فون آئے لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں میں کروں گا اپنا. جو بھی پرائم منسٹر ہوتا یہی کرتا، کیونکہ فوج نے ان کو فیڈ بیک دی تھی کہ ہمارے اندر بڑی بے چینی ہے اور فوج کا یہ ریکویسٹ تھی، یہ حکم تھا، یہ آپ جو مرضی سمجھیں کہ یہ آپ ٹیسٹنگ کریں. نہیں تو اگر میاں صاحب کے حوالے ہوتا تو ہو سکتا ہے اگر کوئی اور بات ہوتی تو شاید نہ بھی کرتے، کیونکہ دیکھیے آفٹر آل انہوں نے دو ہفتے انتظار تو کیا، دیکھا کہ کس طرف رخ جا رہا ہے عوام کا اور پاکستان کی فوج کا. تو میں یہ آپ سے کر رہا ہوں، میاں صاحب اس وقت بڑی اچھی سیاست کر رہے ہیں، وہ ایک قسم کے ذمہ دار اس وقت ان کے اوپر ذمہ داری نہیں ہے یہ وار آن ٹیرر کی، اور انہیں پتا ہے کہ پاکستان کی عوام کی جو سینٹیمنٹ ہے یا جو سوچ ہے، جو خیالات ہیں، وہ امریکہ کے خلاف ہے. اس لیے وہ اس وقت امریکہ کی حمایت بالکل نہیں کر رہے، اور ان کی یہ بڑی اچھی سیاست ہے، کیونکہ اپوزیشن میں ایسی ہی سیاست کرنی چاہیے جس سے آپ کو عوام کی مقبولیت اور ان کی سپورٹ حاصل ہو. نواب شریف کے پاس کیا تھا؟ کچھ نہیں تھا. آج اربوں پتی ہے، یہی ملک کے پیسے لوٹے ہوئے، کچھ بھی کہہ دیں. نواب شریف کے پاس کیا تھا؟ کچھ نہیں تھا. آج اربوں پتی ہے، یہی ملک کے پیسے لوٹے ہوئے، کچھ بھی کہہ دیں.